السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل عمر ہیلتھ سینٹر۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ آج ہم آپ کو ایسی سیرپ کے بارے میں، ایسی میڈیسن کے بارے میں بتائیں گے جو پھیپھڑوں کے لیے بالکل بہترین ہے۔ دمہ وغیرہ یا کھانسی وغیرہ، گلے کی خراش، گلے کی نالی کا انفیکشن وغیرہ، تو یہ پھیپھڑے کی نالیاں کھولتی ہے۔ تو ایسی سیرپ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اس ویڈیو میں، آپ کو نظر آ رہی ہوگی سیرپ کا نام لینکس ہے۔ یہ سیرپ بالکل ہربل ہے، یہ جڑی بوٹیوں سے تیار کی گئی ہے، اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ وغیرہ نہیں ہے۔ تو یہ گلے کی خراش وغیرہ، تو یہ کھانسی کے لیے بالکل بہترین ہے، جس میں کھانسی کو دور کرنے، بلغم کو بآسانی نکالنے، نیند، سانس اور پھیپھڑوں کے نالیوں کو کھولنے کی اہم خصوصیات موجود ہیں اس میں۔ لینکس نرخواہ کی سوزش زدہ حصوں پر اثر انداز ہو کر اپنے فعال مرکبات کی ایک باریک حفاظتی تہہ بناتا ہے جو مسکن اثرات پیدا کرتی ہے، جس کی وجہ سے تشنجی کھانسی کو روکنے میں مدد ملتی ہے۔ نیز یہ مقامی اینٹی ٹیوسیو اور مقامی اینٹی اسپیٹک کے طور پر مؤثر دوا ہے۔ لینکس سانس اور پھیپھڑوں کے عضلات پر اثر انداز ہو کر تشنج سپاسم کو دور کرتی ہے، جس کی وجہ سے سانس اور پھیپھڑوں کی نالیاں کھل جاتی ہیں اور ہوا کی باریک نالیوں کی خراش اور اس میں ریلیف فراہم کرتی ہے۔ تو اس سے اور اسی طرح یہ ہے سیرپ ڈائکونسٹک، اسی طرح یہ ہے ڈائکونجسٹنٹ اس پر اثرات مرتب کرتا ہے۔ لینکس سانس کی نالیوں اور چھوٹی نالیوں پر اثر انداز ہو کر جمے ہوئے بلغم کو بآسانی نکالنے میں مدد دیتی ہے۔ اسی طرح یہ محلل اور مخرج بلغم بھی ہے۔ اس کی علامت یہ ہے، ایسے افراد استعمال کر سکتے ہیں اس سیرپ کو جن کو کھانسی، نزلہ، زکام، خشک اور سوزشی کھانسی، گلے کی خراش، حلق اور سانس کی نالی کی سوزش، کھانسی باوجہ، دمہ اور پھیپھڑے کی سوجن، تو ایسے افراد اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو بالغوں کے لیے 2 چائے کے چمچ استعمال کرے وہ، بچوں کے لیے 1 چائے کا چمچ، شیرخوار بچوں کے لیے آدھا چائے کا چمچ۔ بوتل کو استعمال کرنے سے پہلے اچھی طرح سے ہلائیں۔ تو اس کا علاج کا دورانیہ کم از کم آپ اسے 5 سے 7 دن یا ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ تو اسے حاملہ اور دودھ پلانے والی عورتیں ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق یہ سیرپ استعمال کریں۔ تو اس کے ابھی تک کوئی سائیڈ ایفیکٹ بالکل ظاہر نہیں ہوئے، البتہ دوا کی کسی جز سے حساسیت کی صورت میں الرجی ہو سکتی ہے۔ یہ لینکس سیرپ شوگر فری ہے اور شوگر کے ساتھ بھی ہے، 2 اقسام کی پائی جاتی ہیں۔ تو یہ کھانسی، نزلہ، زکام کے لیے بالکل بہترین ہے، آپ اسے استعمال کریں، امید کافی آپ کو بڑا یہ فائدہ دے گی۔ یہ سیرپ ٹوٹل جڑی بوٹیوں سے بنی ہوئی ہے، اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ بالکل نہیں ہے۔